أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته والصلاة والسلام على الرسول المصدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين معاني أبا القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الحكيم في قرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صلوات سورہ مبارکہ الحمد کی دعائیہ آیہ کریمہ دعا اور وہ بھی اللہ کی بتائی ہوئی دعا دعا اور وہ بھی مقبول دعا دعا بھی ایسی دعا جو اللہ قبول کرنا چاہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم یا اللہ ہمیں سیدھے رستے پر قائم رکھ اللہ کو فقیر اچھے لگتے ہیں غنی صرف اللہ کی ذات ہے جب اس کی بارگاہ میں عاجزی انکساری اور فقر کا اظہار ہونے لگے تو اللہ اپنی بارگاہ میں حاضر اور ثابت ہونے والے فقیر کو ہی ولی بناتا ہے اس کا طریقہ ہی یہ ہے کہ تم اپنے اعمال و رفتار سے یہ ثابت کرو کہ تم فقیر ہو اور فقر بھی ایسا کہ کچھ بھی تو اس کا نہیں ہے نہ جان اس کی اپنی نہ مال اس کا اپنا نہ اولاد اس کی ملکیت یہ زمین یہ جائیداد یہ مکان یہ سواریاں یہ سب عطائے پروردگار جسے اس نے کبھی نعمتوں سے تعبیر کیا کبھی عطاؤں سے تعبیر کیا کبھی مواہب سے تعبیر کیا کبھی اس نے ہدایا سے تعبیر کیا یہ سب اس کا دیا ہوا ہے میرے اور آپ کے پاس تو اپنی کوئی چیز نہیں ہے ہمارا وجود بھی اسی کا عطیہ ہے ہم ہیں یہ بھی اس کا عطیہ ہے ہم نہ ہوتے تو بھی اعتراض نہیں کر سکتے تھے ہمارا کوئی حق نہیں ہے کہ ہم اس پر اعتراض کریں جب ہم ہی عطیہ ہیں عطا ہیں بخشش ہے اس کا شوق ہے اس کا پیار ہے تو پھر میں جب خود ہی عطیہ ہوں تو پھر آ جانے کے بعد
وہ چیز نہ ملنے پر شکوا، وہ چیز نہ ملنے پر گلا، وہ چھن جانے پر بغاوت، وہ لٹ جانے پر طغیان، یہ سب معرفت سے دوری اور معرفت سے خالی کیفیت ہے۔ ہم ممکن الوجود ہیں، صرف اللہ کا وجود ہے جو واجب الوجود ہے۔ مخلوق کے لیے مخلوق کا ہونا یہ ممکن ہے، لیکن مخلوق کے لیے خالق کا ہونا یہ واجب ہے۔ لہذا فلاسفہ جب وجود کے اوپر بحث کرتے ہیں، فلسفے کو دو حصوں میں تقسیم کیا ہے، میں اپنے کم سن ساتھیوں کے لیے مختصر سی تقسیم کر دوں، فلسفہ بمعنی عام اور فلسفہ بمعنی اخص۔ البتہ فلسفہ بمعنی اخص کی اصطلاح غیر مسلم فلسفیوں کی نہیں ہے، مسلم یا غیر مسلم فلسفی جب فلسفے پہ بات کرتا ہے تو وہ فلسفہ ہے، اور فلسفے کا موضوع وجود ہے، فلسفی وجود کو ثابت کرتا ہے۔ اور پھر ہم بے معنی اخص جب بات کرتے ہیں مسلمان فلسفی، تو پھر وہ اللہ کے وجود پر بات کرتے ہیں، یعنی ایک وجود کا قائل ہر فلسفی ہے، مگر جب فلسفہ بے معنی اخص یعنی ہم فلسفے پر بات کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں وہ وجود وہ ہونا چاہیے جو خالق عقل ہو، جو حکیم و دانا ہو، اور جس کے ہونا مخلوق کے لیے لازم و ضروری ہو، صرف اس نے بنا کر مخلوق کو چھوڑ نہ دیا ہو بلکہ وہ مخلوق کو پال بھی رہا ہو۔ میں دوسرے الفاظ میں کہوں کہ وہ صرف خالق نہ ہو بلکہ رب بھی ہو۔ جب عمومی فلسفے پر بات ہوتی ہے، یعنی غیر مسلم فلسفی بات کرتا ہے، تو کہتا ہے خالق کو ماننا تو لازم ہے، کوئی ہے کہ جس نے بنایا ہے۔ البتہ اس میں بھی بڑے مقدمات کا سامنا کرنا پڑتا ہے فلاسفہ کو، فلسفیوں کو، لیکن فلسفہ بے معنی اخص والے لوگ ثابت کرنے میں بہت کامیاب ہیں۔ آپ دیکھیے تیزی سے اسلامی نظریے کا بڑھاؤ ہے یا مسلمانوں میں کمی ہو رہی ہے؟ سوال۔ 100 سال پہلے، 200 سال پہلے، 1000 سال پہلے مسلمان زیادہ تھے یا مسلمان کم تھے؟ اگر ماضی میں مسلمان کم تھے اور مسلمان اب تیزی سے بڑھتے جا رہے ہیں، تو یہ فلسفہ بے معنی اخص یعنی وجود پروردگار کا اس بات ہے، نبی کی ضرورت کا احساس ہے، امامت کے فلسفے کی مصلحت کو یقینی جاننا ہے، تب جا کر یہ انسان اس دروازے پر بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ عقل سے زیادہ قریب ہے، انسان کی فطرت سے زیادہ قریب نظریہ ہے، اور مانوس ہے انسان ان پیغامات سے کہ جو فلسفہ بے معنی اخص میں، جس کو ہمارے مدرسے کی زبان میں علم کلام کہا جاتا ہے۔ صلوات پڑھ لیں ذرا محمد والے، یہ علم کلام کا موضوع ہے فلسفہ بے معنی اخص۔ عزیزان گرامی، وہ ذات یہ چاہتی ہے، اللہ یہ چاہتا ہے کہ میری مخلوق اس بات کا احساس رکھے کہ وہ کیا اور کیسی ہے، یعنی اپنی حقیقت کو بھلانے نہ پائے، اپنی حیثیت کو بھلانے نہ پائے۔ وہ مخلوق ہیں، وہ مجبور ہیں، انہیں میں نے بنایا ہے، انہیں میں پال رہا ہوں، اس بات کا جیسے انہیں علم ہے ایسے ہی یقین بھی رہے، اور اس یقین میں تسلسل رہے۔ کسی مرحلے حیات کے اوپر آ کر یہ مخلوق یہ نہ سمجھ بیٹھے کہ میں مستقل ہو گیا، میں مختار تام ہو گیا، دوسرے الفاظ میں یوں کہوں کہ میں فرعون ہو گیا، میں حمان ہو گیا، میں شداد ہو گیا، انا ولا غیر، یہ تصور نہ کر بیٹھے کہ میں ہوں اور بس، میرے علاوہ کوئی وجود نہیں ہے۔ یہ نہ سوچنے بیٹھ جائے کہ میں ہی سب کچھ اس دنیا کے لیے ہوں، میں نہیں رہوں گا تو کچھ نہیں رہے گا۔
ये सारे तसव्वुरात की इस्लाह कैसे मुमकिन है, क्या करे कि इंसान, मैं अपनी ज़बान में बात कर रहा हूँ, क्या करे कि ये इंसान अपने काबू में रहे, अपने अपनी हैसियत को पहचानता रहे, इसका खुद अपने ऊपर तसल्लुत रहे, ये खुद अपने ऊपर सल्तनत पाए और अपने आप को काबू में और कंट्रोल में रखे, क्या करे। बहुत से तरीके होंगे लेकिन बेहतरीन सरी और सही और आइम्मा का दिया हुआ तरीक़ाकार दुआ है। सलवात पढ़ने जरा मोहम्मद वाले। ये दुआ इसके जितने नतीजे हैं उन पर मैं और आप जितना गौर करते चले जाएं शायद हर शख्स एक हसीन नतीजे की तरफ पहुंचे, क्योंकि अल्लाह ने हर एक के जहन को अलहदा अलहदा नतीजा लेने की सलाहियत अता की है। खुद इस मजलिस अज़ाम में मैं जो नतीजा सोचकर, मैं जो बात सोचकर आया हूँगा, मैं जाकिर मुमकिन है सुनने वाले हर एक, अगर 2000 आदमी बैठे हैं तो 2000 हर जुमले के 2000 नतीजे हो सकते हैं। ये हमारे जहन को अल्लाह ने ताकत अता की है। और फरमाएंगे दुआ अपने रब से इश्क का इजहार है, अपने मालिक से मोहब्बत का इजहार है। आप देख लीजिए रोजमर्रा के मुशाहिदे में जो शख्स, जो अजीज, जो रिश्तेदार, जो पड़ोसी, जो दोस्त आपसे बात नहीं कर रहा, आप अगर उसके दोस्त हैं, आपका उससे ताल्लुक है, तो आप सोचने लगते हैं कि आखिर ये मुझसे बोल क्यों नहीं रहा, आखिर ये मुझसे बात क्यों नहीं कर रहा, क्या बात इसकी मेरी क्या बात इसको बुरी लग गई है, या नहीं मैंने कोई ऐसी बात नहीं की है, इसे गलतफहमी है। जब तक वो बात नहीं कर लेता ये दोस्त चैन से नहीं बैठता। ये कैसे मुमकिन है कि जो 70 माओं से ज्यादा प्यार करता हो, वो कई कई दिन गुजर जाते हो और मखलूक उससे बात ना करती हो, उसकी मखलूक के पास उससे बात करने का टाइम ना हो, क्या हुआ तुम्हें, का एक हफ्ते के बाद नमाज जुमा पढ़ने आया हूं, हफ्ते भर मैंने नमाज ही नहीं पढ़ी, तुम्हें एहसास है कि तुम्हारा आशिक, तुम्हारा खालिक, तुम्हारा रब, जिसने एक हफ्ते में एक दिन भी तुम्हारे लिए सांस नहीं रोका, जिसने एक हफ्ते में एक लम्हे के लिए भी तुम्हारे लिए हवाओं को नहीं रोका और मुसलसल तुम्हें हयात बांटता रहा, मुसलसल तुम्हें जिंदगी देता रहा, तुम्हें एक हफ्ता हो गया उससे बात किए हुए। कुछ देर के लिए अपनी जौजा का तसव्वुर कीजिए बिला तशबीह, कुछ देर के लिए अपनी माँ का तसव्वुर कीजिए बिला तशबीह, कुछ देर के लिए इंसान जरा सोचे उस अजीज तरीन फर्द के लिए कि जो इससे प्यार करता है, अगर उसे बात ना करे तो उसमें क्या गुजरती है। इस मखलूक के पास, इस मरबूब के पास, इस मरजूक के पास अपने राज़िक से बात करने का वक्त ही नहीं था, और अगर बात भी करता है तो तरजीह किसी और को देता है। सारे कामों को करने के बाद इसे याद आता है नमाज कजा हो रही है, अब 2 रकत नमाज भी पढ़ लो, और बाज़ औक़ात तो कजा हो जाती है तो फिर 2-2, 4-4 नमाजें मिला के पढ़ लेता है। पहले तय करें कि वो हमसे मोहब्बत कितनी करता है, पहले गौर किया जाए वो खालिक हमसे प्यार कितना करता है। अल्लाहु अकबर। उसने माँ बाप को रब्बे मजाजी कहा ही इसलिए तुम इन्हें देखते रहो ताकि तुम्हें मेरी मोहब्बत का अंदाजा हो जाए। कमा रब्बा यानी सगीरा, रब्बे रहम हुमा कमा रब्बा यानी सगीरा। क्यों कहा है अल्लाह ने कि ये मेरे, कह दो तुम मुझसे कहो कि अल्लाह इन पर ऐसे रहम कर जैसे बचपने में इन दोनों ने मेरी रुबूबियत की है, ये मेरे बचपने में मेरे दो रब थे, रब मजाजी। फिर अगर माँ की मोहब्बत का अंदाजा है कि वो कितना अपने बच्चे से मोहब्बत करती है, तो फिर तुम अंदाजा करो कि एक रब मजाजी की मोहब्बत और रब हकीकी की मोहब्बत में कितना फर्क होता है। अजीजा ने गिरामी,
وہ چاہتا ہے میری بارگاہ میں حاضری دو. اچھا یہ حاضری بھی اس لیے نہیں مانگ رہا کہ اس کی خدائی میں اضافہ ہو جائے گا. تم نماز پڑھو گے تو اللہ کو زیادہ مانا جائے گا, تم نہیں پڑھو گے تو اللہ کو نہیں مانا جائے گا. اللہ نہیں رہے گا تمہارے نماز پڑھنے سے, اللہ ہے ایسا بھی ہرگز نہیں ہے. میرے مولا علی خطبہ حمام کے اندر, خطبۃ المتقین کے اندر, جب حمام ابن عبادہ نے کہا محفل سجی ہوئی علی کی, دروازہ کھلا ہوا ہے سب کے لیے, چاہنے والے نے آواز دے کر کہا صف لی المتقین یا امیر المومنین, مولا مجھے متقین کی صفات بیان کر کے بتائیں, کأنی انظر الیہم, اور ایسے بیان فرمائے کہ گویا میں اپنی آنکھوں سے متقین کو دیکھ رہا ہوں. فتثاقل علیہ السلام عن جوابہ, راوی کہتا ہے کہ مولا جواب دینے سے گریز کر رہے تھے, علی نہیں چاہتے تھے کہ جواب دیں. جواب نہ دینا جواب نہ ہونے کی دلیل نہیں ہوتا, جواب نہ دینا عدم مصلحت بھی ہوا کرتا ہے. میرے مولا جواب نہیں دے رہے اور ادھر سے اصرار پر اصرار بڑھ رہا ہے, یا علی بتائیے. پھر میرے مولا نے قرآن مجید کی ایک آیت تلاوت فرما دی, یا حمام اتق اللہ واحسن ان اللہ مع الذین اتقوا وهم محسنون. اے حمام تقوی پروردگار اختیار کرو, نیکی کے کام کیا کرو, اللہ متقیوں کے ساتھ بھی ہے, اللہ نیکوکاروں کے ساتھ بھی ہے. راوی کہتا ہے فلم یقنا حمام, حمام قانے نہیں ہوئے, نام حمام ہے صحابی کا, حمام قانے نہیں ہوئے. پھر میرے مولا نے بے ساختہ فی البدی 110 صفات متقین کی بیان فرمائیں, اور ان صفات کو اور اس خطبے کو اگر ذرا میں اور آپ ذرا دوبارہ جا کے دیکھیں تو عجیب مسجع اور مقفع خطبہ ہے, شاہکار ہے خطابت کی دنیا میں, شاہکار ہے ادبیات کی دنیا میں. عربی ادب کے ماہرین کا کہنا یہ ہے کہ جیسے قرآن مجید میں آیات سجدہ ہیں ایسے ہی علی کے کلام میں بھی کچھ فقرات ہیں. میرے مولا نے آغاز میں ہی کہا ہے, ابتدا میں ہی فرمایا خلق الخلق حین خلقہم, اللہ نے جب مخلوق کو خلق کیا, یہ خطبے کا آغاز ہے مولا علی کے, جب اللہ نے مخلوق کو خلق کیا, جب پوری دنیا کو بنانا چاہا, جب بنایا تم کو سب کو, خلق خلقہم حین خلقہم, خلق خلقہم حین خلقہم, جب اللہ نے مخلوق کو بنایا, غنی عن طاعتہم وآمنا عن معصیتہم, اللہ اسی وقت تمہاری اطاعت سے غنی تھا, وہ تمہیں اس لیے بنا ہی نہیں رہا تھا کہ تم اطاعت کرو گے تو تمہیں بنا رہا ہے. آمین ان معصیتہم, اور تمہارے گناہوں سے اور معصیت سے بھی وہ محفوظ تھا. یہ جو تم اطاعت کرتے ہو, یہ جو تم بندگی کرتے ہو, یہ جو تم اللہ کی خدمت میں حاضری دیتے ہو, اس سے اللہ کی الوہیت میں اور اس کی خدائی میں اضافہ نہیں ہوتا, بلکہ تمہارا اچھا انسان ہونا ثابت ہوتا ہے. مجھے اگر کوئی برے وقت میں کوئی رقم دے دے, مشکل وقت میں میرا ساتھ دے, میں وقت موعد کے اوپر اسے لوٹا بھی دوں, تب بھی ساری زندگی جب اس کا سامنا ہوتا ہے مجھے وہ انسان اچھا لگتا ہے, اس کو ادب سے ادب کا میں اظہار کرتا ہوں, اسے بڑھ کے میں سلام کرتا ہوں, اس کا میں خیال رکھتا ہوں, انہوں نے ایک مشکل وقت میں میرا ساتھ دیا تھا جبکہ وہ رقم میں لوٹا چکا ہوں, انہیں بھی شاید یاد نہ ہو. اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے جب ہم انہیں یاد دلاتے ہیں تو کہتے ہیں نہیں مجھے تو یاد نہیں کہ ایسا کب ہوا تھا, لیکن میں ساری زندگی اس کے لیے شاکر رہتا ہوں, شکر گزار رہتا ہوں, اس کے لیے میرے دل میں ایک نرم گوشہ ہوتا ہے. وہ جس نے ہمیں نعمتوں پر نعمتیں عطا کی ہیں, جو بن مانگے ہمیں نعمتیں عطا کر رہا ہے. کبھی کسی نابینا سے پوچھئے کہ ان آنکھوں کی نعمت کی قدر کیا ہے, کبھی کسی انسان سے پوچھئے جس کے ہاتھ پیر مفلوج ہوں کہ ان سالم ہاتھ پیروں کی اہمیت اور حیثیت کیا ہے. عزیزان گرامی ذرا محسوس کیجئے گا, عاجزی کا اظہار, حاضری کا اظہار, تم اپنی حاضری لگواؤ, تم یہ تو بتاؤ کہ تم مجھے بھولے نہیں ہو. یہ نماز, یہ اللہ کی بارگاہ میں مناجات, یہ دعائیں, یہ در حقیقت اس بات کا اظہار ہوتا ہے ہم تجھے بھولے نہیں ہیں, تو ہمیں یاد ہے. صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد.
عزیزان گرامی ایک نتیجہ اور ایک اثر دعا کا یہ ہے کہ اپنی عاجزی کا اظہار ہو، اپنی خاکساری کا اظہار ہو، اپنی ناداری کا اظہار ہو، اپنے فقر کا احساس ہو، یہ ایک مرحلہ ہے اور عظیم ترین مرحلہ. اس کے بعد کا مرحلہ عشق کا اظہار ہے جی، یہ اس کے بعد کا مرحلہ ہے. عاشق اپنے معشوق سے، معشوق اپنے عاشق سے کس طرح سے گفتگو کرتا ہے جی، طریقہ اس کا کیا ہوتا ہے، گفتگو اس کی کیا ہوتی ہے، سوال کرنے والا سوال کرتا ہے معصوم امام سے، مولا مسجد میں دو طرح کے لوگ بیٹھتے ہیں، کچھ ہیں جو قرآن کی تلاوت کرتے ہیں اور کچھ ہیں جو دعا کر رہے ہوتے ہیں، مناجات پڑھ رہے ہوتے ہیں، اللہ سے راز و نیاز کر رہے ہوتے ہیں، مولا ان دونوں میں افضل کون ہے؟ فرمایا الدعاء افضل من قراءة القرآن، دعا قرآن کی تلاوت سے زیادہ افضل ہے. اس لیے کہ قرآن پڑھنے والا فخر کرتا ہے، مباہات کرتا ہے کہ میں اللہ سے بات کر رہا ہوں، معاف کیجئے گا اللہ مجھ سے بات کر رہا ہے، اور دعا کرنے والا عاجزی کا اظہار کرتا ہے کہ میں اللہ سے بات کر رہا ہوں، میں اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں. لہذا مناجات کو، دعاؤں کو معصومین پسند فرما رہے ہیں. عزیزان گرامی، بہترین دعا اہدنا الصراط المستقیم. ہمیں دعاؤں کا سلیقہ، ہمیں دعاؤں کا طریقہ نبی نے بتایا ہے، مولا علی نے بتایا ہے، امام سجاد نے بتایا ہے. فرما رہے ہیں سرکار دو جہاں، قل اللہم، حدیث قدسی میں اللہ نے کہا مجھ سے ایسے دعا مانگو، اللہم اسألوکا نفسا مطمئنتا، یا اللہ مجھے ایک نفس مطمئنہ عطا کر دے. بڑے بڑے لوگوں کے پاس عزیزان گرامی جس دولت کی کمی نظر آتی ہے، یا جو دولت اصلی دولت ہے وہ نفس مطمئنہ کی دولت ہے. وہ جو فقیر مسکین، وہ بظاہر صبح ٹھیلا لے کر نکلا، رات کو اس نے اپنی محنت مزدوری کو جمع کر کے چٹنی روٹی کا انتظام کیا، وہ سکون کی نیند اپنے بستر پہ سوتا ہے، مگر وہ ارب پتی، کروڑ پتی، وہ بڑے دولت اور پیسے والا انسان لازم نہیں ہے، ضروری نہیں ہے کہ وہ اس سے زیادہ اچھا. اس لیے کہ اسے سونے کے لیے شاید دوائیوں کا استعمال کرنا پڑ رہا ہے، اس کی نیندیں الجھنوں کی وجہ سے اڑی ہوئی ہیں، لیکن یہ سکون سے ہے. اس کا حساب زیادہ ہے، اس کا حساب بہت مختصر سا ہے، اس کے پاس حساب کرنے کے لیے کئی کئی منشی ہیں، اور اس کے پاس حساب کرنے کے لیے چند سکے ہیں. وہ کون سی کیفیت ہے کہ جو انسان کو مطمئن بناتی ہے؟ عزیزان گرامی، یہ بہت بڑی دولت ہے. اگر یہ اس کے پاس ہو جائے تو اس سے بڑا انسان نہیں ہے کہ جو صاحب ثروت بھی ہو اور نفس مطمئنہ بھی ہے. یہ بہت بڑا آدمی ہے جس کے پاس دولت مادی بھی ہے اور دولت روحانی اور معنوی، یعنی اطمینان نفس بھی ہے، اطمینان قلب بھی ہے. سب سے بڑا اعزاز اہل بیت عصمت و طہارت کا، جو انہیں اللہ نے نبوت، امامت اور رسالت اور امامت عطا کی ہے، اس کے بعد جو انہوں نے ثابت کیا ہے وہ یہ نفس مطمئنہ ہونا ہی تو ہے. کیا اعزاز ہے امام حسین کا، کیا تمغہ ملا کربلا میں امام حسین کو، یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، اے نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف پلٹ کر آ جا، یا اللہ مجھے نفس مطمئنہ عطا فرما. تؤمنو، یا اللہ میں ایمان رکھتا ہوں، میں ایمان حاصل کروں. تؤمنو بے وجودک، میں تیرے وجود پر ایمان رکھوں. وترضا بے قضاؤک،
اور تو نے جو میرے بارے میں فیصلے کیے ہیں، تو جو میرے بارے میں طے کر چکا ہے، میں راضی ہو جاؤں. مجھے تو نے اس گھر میں پیدا کیا، اس زبان بولنے والے میں پیدا کیا، ان لوگوں میں پیدا کیا، مجھے اس ملک میں پیدا کیا، مجھے ایسا بنایا، یا اللہ میں راضی ہوں. مجھے فلاں بیماری دی، میرے بچے کو فلاں تکلیف دی، میرے گھر میں یہ الجھن، میں راضی ہوں. تیری قضا پہ راضی ہوں، تیری قدر پر راضی ہوں. تو نے جو طریقہ میرے لیے اپنایا میں اس پہ بھی راضی ہوں. جو تو نے میرے بارے میں فیصلہ کیا ہے، حکم جاری کیا ہے، میں اس پہ بھی راضی ہوں. ترضا بقضا جی. وتغنی بعطائک. یا اللہ، جو تو نے میرے لیے عطا، جو تو نے میرے لیے ہبا رکھا ہے، جو مجھے بخشنا چاہتا ہے، میں اس سے غنی ہوں، میں اس سے قانع ہوں، میں اس پہ خوش اور راضی ہوں. یہ نبی ہمیں اللہ سے بات کرنے کا طریقہ بتا رہے ہیں. میرے مولا سجاد فرماتے ہیں، یا اللہ، میری وہ عمر جو تیری اطاعت میں گزرے وہ مجھے عطا فرما، اور وہ عمر کہ جو ایک لمحے بھی شیطان کی خدمت میں رہے وہ مجھ سے واپس لے لے. مجھے ایسی عمر نہیں چاہیے جو تیری اطاعت سے خالی ہو. یا اللہ، میری موت کو بھیج دے اس دن، جس دن، مولا سجاد کے جملے ہیں، کہ جس دن میں شیطان کی خدمت میں رہوں. کسے سکھا رہے ہیں، کسے بتا رہے ہیں، کس کی تربیت کر رہے ہیں؟ سلیقہ عطا کر رہے ہیں اللہ سے بات کرنے کا. ایک صلوات ہدیہ کریں گے محمد والی. ایک بڑے بڑا ایک عظیم مفہوم میرے مولا نے روشن کیا. عزت کسے کہا جاتا ہے؟ عزت لوگوں کے سلام کرنے کو، جھک کر ملنے کو، احترام کرنے کو. لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں جب ہم کہیں آتے ہیں، اسے عزت کہا جاتا ہے، یا عزت کوئی اور چیز ہے؟ اب ذرا امام کے جملہ سنیے. حضرت فرماتے ہیں، اذا طلب تل عزت، اگر تو عزت چاہتا ہے، اگر تو عزت چاہتا ہے، فطلب ہو بتا، اللہ کی اطاعت میں تجھے عزت ملے گی، اللہ کی بندگی میں تجھے عزت ملے گی. جو شخص اللہ کی اطاعت سے ہٹ کر عزت ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، فرماتے ہیں وہ ذلت کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں ہے. میرے مولا حسین فرماتے ہیں، یا اللہ، جس نے تجھے پا لیا اس نے کیا کھویا، اور جس نے تجھے کھو دیا اس نے کیا پایا. فرماتے ہیں، جس نے اللہ کی خاطر لوگوں کو چھوڑا، اپنے کردار کی عکاسی کر رہے ہیں، میں نے سب کو چھوڑ دیا، میں سب کو چھوڑ کے کربلا آیا ہوں، کوئی میرا ساتھ دینے والا نہیں ہے، میں تنہا ہوں. جس نے تیری خاطر لوگوں کو چھوڑ دیا، اسے تو بھی ملا اور لوگ بھی ملے. آپ دیکھ رہے ہیں کتنے لوگ مل گئے حسین کو. اللہ تو ہے ہی حسین کا، اور لوگ کتنے مل گئے حسین کو. کون سا شہر ہے جہاں آج امام حسین کے پرستار کہیں جمع نہ ہو؟ دنیا کا کوئی ملک نہیں ہے، کوئی شہر نہیں ہے جہاں امام حسین کے چاہنے والے نہ ہوں. وہ جو 72 کے ساتھ کربلا میں آئے تھے، تنہائی اور غربت میں مارے گئے، جس نے تیری خاطر لوگوں کو چھوڑا اسے لوگ بھی ملے، اسے تو بھی ملا، اور جس نے لوگوں کی خاطر تجھے چھوڑ دیا اسے نہ تو ملا نہ لوگ ملے. یہ طریقہ دیکھیے امام کا بات کرنے کا. اللہ اکبر. عزیزان گرامی، عبادت گزاروں میں دعاؤں کے باب میں سب سے زیادہ ذخیرہ ہمیں امام زین العابدین علیہ السلام سے ملتا ہے. مکے میں قحط تھا، حضرت زیارت بیت خدا کے لیے تشریف فرما تھے، زندگی کے آثار مٹ چکے تھے. جب اموات بڑھنے لگیں تو کسی نے بتایا کہ
अली इब्न अल हुसैन मक्के में हैं, लोग जमा हुए मेरे मौला के दर दौलत पर। हजरत ने एक कायदा, एक कानून, एक उसूल दिया। हजरत ने फरमाया, तुम में से वो दुआ करे जिसे अल्लाह से ज्यादा मोहब्बत है, उसकी दुआ कबूल हो जाएगी। जो अल्लाह से ज्यादा मोहब्बत करता है उसकी दुआ कबूल हो जाएगी। कहने लगे, मौला इस रूए जमीन पर आपसे बढ़कर इसका मिज़दाक कोई और नहीं हो सकता। तब मेरे मौला ने दुआ फरमाई और उसके बाद बारिश बरसी और हयात के आसार लौट आए। मेरे मौला ने एक जुमला इरशाद फरमाया, हजरत ने फरमाया, असअलुहु बिहुब्बुनी, मैंने अल्लाह से अपनी मोहब्बत के मुताबिक सवाल किया था, या अल्लाह तू बता के मैं तुझे जितना चाहता हूं उसका नतीजा क्या है। तो अल्लाह ने पानी बरसा दिया। मुझे अल्लाह की बारगाह में अगर कभी कोई दुआ करनी है ना, तो इतना ही मैं नाज नखरे करूं, तवज्जो चाहूंगा जी, इतना ही नाज करूं अल्लाह पर, इतने ही अल्लाह से इसरार करूं, इतनी ही शिद्दत से बात करूं जितनी मुझे उससे मोहब्बत है। अपनी मोहब्बत के तकाजों के मुताबिक मैं ज़ाते किरदगार से सवाल करूं। मेरे कमसिन साथियों ने असहाबे कहफ का नाम तो सुना है, असहाबे रकीम का भी नाम सुना होगा। इन्ना असहाब अल कहफ व रकीम कानू मिन आयातिना अजबा। सूरह मुबारक कहफ की यही वो आयत थी, या उन आयात में से एक ही आयत थी जिसको इमाम हुसैन शहादत के बाद इमाम का कटा हुआ सर तिलावत कर रहा था। जब शाम से काफिला गुजर रहा था तो इमाम के कटे हुए सर से, नेजे पे चढ़े हुए सर से जो कुरान की तिलावत की आवाज आ रही थी, वो सूरह कहफ की तिलावत थी जो इमाम कर रहे थे, उसमें इस आयत की तिलावत कर रहे थे। तो एक शख्स ने जब इमाम हुसैन के कटे हुए सर से कुरान की तिलावत की आवाज सुनी तो करीब आके कहने लगा, तेरा सर तो असहाबे कहफ से भी ज्यादा अजीब है। ये जो असहाबे रकीम है, असहाबे कहफ और असहाबे रकीम, मुझे अंदाजा है वक्त का, वक्त की तंगी का भी, आज 8 मुहर्रम है, अगर मैं अपने मजमून से बहुत ज्यादा तो ना सही, लेकिन किसी हद तक मुझे अपने मजमून पर बात करने की जरूरत है। ये तीन लोग थे। शदीद तूफान आया, जलजला आया, जिस गार के अंदर बैठे थे उस गार के दहन पर, गार का एक बड़ा पत्थर आकर, पहाड़ का एक बड़ा पत्थर आकर उस गार के दहन पे टिक गया, रुक गया, गार का दहाना बंद हो गया, एक इंसान भी बाहर नहीं निकल सकता था। बहुत देर तक दुआ करते रहे, कोशिश करते रहे, मगर वो पत्थर कैसे हटे। अब लग रहा था कि ये तीनों की कब्र बनेगी, ये तीनों यहीं मर जाएंगे, मगर तीनों अल्लाह के मुवाहिद थे, अल्लाह से प्यार करने वाले थे, अल्लाह से मोहब्बत करने वाले थे। सोचने लगे क्या करें, कैसे, कहा आज पता चलेगा कि हम अपने अल्लाह से कितनी मोहब्बत करते थे और अल्लाह ने हमारे कितने अमाल को कबूल किया है। कहा तीनों अपनी अपनी जगह सोचें कि हमने अमाल तो लाखों अंजाम दिए होंगे, किरदार तो हमारा बहुत ज्यादा बुलंद होगा, लेकिन कौन सा एक फेल है जिस एक फेल का अल्लाह को वास्ता दिया जा सकता है, या अल्लाह ये मैंने तेरे लिए किया है। बहुत मुश्किल है अज़ीज़ाने गिरामी। अल्लामा मजलिसी ख्वाब देख रहे हैं कि लोग जन्नत में जा रहे हैं, मजलिसी को रोका हुआ है, क्या बात है, कहा हमारे लिए क्या लेकर आए हो पहले वो बताओ। इतनी किताबें, इतना इल्म, इतनी तहकीक, ये सब तेरे लिए तो लिखी है। कहा नहीं, ये तो इसलिए लिखी थी कि तुम्हारी तारीफ हो, तुम्हें लोग कहें कि बहुत बड़ा आलिम है, लोग तुम्हारा एहतराम करें, लोग तुम्हारे लिए खास खसूसियत का जो है वो उन्वान करार दें, तुम्हें कोई खास अहमियत दें, तुम्हें फजीलत दें। कहा मगर नहीं, तुम्हें याद नहीं है
ہم تمہیں یاد دلاتے ہیں، تم جب قلم روشنائی میں ڈبو ڈبو کر لکھ رہے تھے تو اس وقت ایک پیاسی مکھی اس قطرے روشنائی پر آ کر بیٹھی تھی، تم نے اپنا قلم روک دیا تھا کہ یہ سیراب ہو جائے۔ ہمیں تمہارا وہ عمل بہت اچھا لگا۔ صلوات پڑھ لیں ذرا، محمد و آل محمد۔ کون سا کام میں نے اللہ کی خاطر کیا ہے؟ عزیزان گرامی، میرے اور آپ کے کاموں میں، مجھے آپ معاف کیجیے گا، میں اپنی بات کروں، میں تو اپنے کاموں میں ڈھونڈوں گا تو مجھے کوئی چند دن میں ایک کام ملے گا، مگر میری اور آپ کی قسمت کتنی عظیم ہے، اسکول ہمارا کتنا صحیح ہے، نظریہ ہمارا کتنا اچھا ہے، مکتب ہمارا کتنا عظیم ہے کہ ہم جس دروازے پر بیٹھے ہیں ان کا ایک ایک سانس اللہ کے لیے تھا، ان کا ایک ایک لمحہ اللہ کی خاطر تھا۔ میں کئی کئی دنوں میں ایک چیز ڈھونڈوں گا کہ یہ میں نے اللہ کے لیے کیا ہے، یہ خالص ترین کام ذہن میں رہے کہ مجھے ایک تاریخ بشریت کے مخلص ترین شخصیت کی مصیبت پر آج کی مجلس کو ختم کرنا ہے۔ تینوں نے واسطہ دینا شروع کیا۔ آفس جانے والے احباب مجھے معاف کریں گے اگر آج تاخیر ہو جائے تھوڑی سی، کوشش ہے کہ بہت زیادہ طویل نہ ہو گفتگو۔ تینوں نے اللہ کو واسطہ دینا، تینوں نے سوچنا شروع کیا آخر میں نے کون سا کام، تینوں کو ایک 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 فیل اپنا، ایک ایک کردار اپنا یاد آیا۔ اب اس کا واسطہ دے رہے ہیں اللہ سے، یا اللہ تجھے اس فیل کا واسطہ جو میں نے عمل، وہ فیل جو میں نے انجام دیا اس کا تجھے واسطہ۔ ایک کو یاد آیا کہ میں نے ایک مزدور کو مامور کیا کہ وہ میرا فلاں گھر کا کام، میری تعمیرات، میرے گھر کی تعمیرات کا کام انجام دے۔ غلطی یہ ہوئی کہ میں نے اس سے اجرت کا تعین نہیں کیا، جو چاہے دے دیجئے گا۔ میں یہاں پر یہ بھی کہہ دوں، یہ بہت خطرناک بات ہے، بعض لوگ تکلف کے نام پر، بعض لوگ دوستی کے نام پر، بعض لوگ پیار و محبت کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں نہیں، آپ کی مرضی، جو چاہیں دے دیجئے گا، لیکن جب آپ اسے وہ دے رہے ہوتے ہیں اور وہ راضی نہ ہو تو قصور اس کا بھی ہے، قصور ہمارا بھی ہے۔ لہذا قرآن کہتا ہے کہ اذا تدا نئے تم بدین فاکتبو، جب معاملات مالی انجام دینے لگو تو لکھ لیا کرو، یا لکھنے سے مراد کم سے کم طے تو کر لیا کرو روزمرہ کے کاموں میں۔ یہ جو ہم دوست اور احباب ایک دوسرے کو رقم دے دیتے ہیں اور لکھتے نہیں ہیں، یہ سوچ کر نہیں لکھتے، خطرناک بات ہے، قرآن کی مذمت ہے، معصوم امام نے اسے ناپسند قرار دیا ہے۔ دوستی رشتہ داری اپنی جگہ پر، مگر قانون اصول قاعدہ اپنی جگہ پر۔ پھر ایک جگہ میرے مولا امام رضا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، کہ جو لوگ مالی معاملات کو لکھتے نہیں ہیں ان پر ایک ایسا عذاب الہی آتا ہے جس کا ازالہ ناممکن ہو جاتا ہے۔ کیا یہ عذاب الہی کم ہے کہ دوستیاں ختم ہو جاتی ہیں، رشتہ داریاں ٹوٹ جاتی ہیں، تعلقات مٹ جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں؟ دوستی اپنی جگہ، رشتہ داری اپنی جگہ۔ ایک پیغام دے رہا ہوں اس ممبر سے، مالی معاملات میں ایک دوسرے کے ساتھ لکھنے کا اور طے کرنے کا لازم قرار دیجیے گا۔ طے نہیں کیا، کہتا ہے میں نے طے نہیں کیا اس سے کہ تجھے کیا اجرت دینی ہے، جب اجرت دینے کا وقت آیا تو وہ راضی نہیں ہوا، وہ راضی نہیں ہوا، کہا نہیں مجھے یہ پیسے نہیں چاہیے، مجھے اس سے زیادہ چاہیے، اور میں وہ دینے کو تیار نہیں تھا۔ کہتا ہے میں نے اس کے پیسے سے، اب اللہ سے بات کر رہا ہے، یا اللہ میں نے اس کے پیسے سے ایک بکری خریدی، اس بکری سے تین بچے ہوئے، پھر ان کے بچے ہوئے، کئی سال گزر گئے، ایک گلہ تیار ہو گیا۔ سالوں کے بعد، مدتوں کے بعد وہ شخص ہانپتا کانپتا بڑھاپے کی کیفیت میں میرے پاس آیا، کہا میرے وہ پیسے دو جو اس وقت دینا چاہ رہے تھے، وہی دو۔ میں نے سوچا کہ اس کے اس پیسے سے تو میں نے بکری خریدی تھی، اسی بکری کے تو یہ بچے ہیں، اسی بکری کے تو یہ گلہ ہے، میں نے سارے جانور اس کے حوالے کر دیے اس لیے کہ پیسے اس کے تھے۔ یا اللہ میرے اس فیل کا واسطہ، یہ غار کا دہانہ کھول دے، ہمیں نجات عطا کر۔ کتنا خالصانہ عمل ہے مگر غار کا دہانہ نہیں کھلا۔ دوسرے نے کہا تم
کہا تم اللہ سے کہو تم نے کیا کیا ہے؟ کہا یا اللہ میں محنت مزدوری کے بعد سارے دن کا تھکا ماندہ گھر پہنچا، میں بستر پہ لیٹ چکا تھا، نیم خوابی کی کیفیت میں تھا کہ میرے والد کی مجھے آواز آئی پانی پلاؤ۔ میں اپنے بستر سے اٹھا، میں اپنے والد کے لیے کاسا بھر کے لایا، جب ان کے سرہانے پہنچا تو وہ سو چکے تھے، میں فجر تک ان کے سرہانے پانی لیے بیٹھا رہا، اس لیے کہ اب انہیں اٹھاؤں گا تو یہ ان کو اٹھانا تکلیف ہے، زحمت ہے، اور باپ کو تکلیف دینے، ماں کو تکلیف دینے کی اجازت نہیں ہے۔ میں اسی کیفیت میں ساری رات ان کے سرہانے بیٹھا رہا، جب وہ صبح اٹھے اور انہوں نے مجھے دیکھا تو مجھے دعائیں دیں، یا اللہ میرے اس فیل کا تجھے واسطہ، پتھر نہیں ہٹا، تیسرا آگے بڑھا، تیسرے نے مناجات شروع کی، یا اللہ ایک خاتون جو بیوہ تھی اپنے یتیم بچوں کی خاطر میرے پاس رقم مانگنے آئی، میں نے اسے اپنے نفس کی تسکین کا اظہار کیا، وہ چلی گئی، کہا میں گناہ نہیں کر سکتی۔ ایک دن مزید گزرا، اس کا ایک بچہ بھوک سے مر گیا، دوسرے دن پھر میرے پاس آئی کہ میرے دو بچے اور ہیں اور وہ بھوک سے بیتاب ہیں، مجھے ایک رقم چاہیے۔ میں نے پھر اپنے نفس کی تسکین کا اظہار کیا، مگر وہ عورت گناہ سے بچتی ہوئی چلی گئی، اس کا دوسرا بچہ بھی مر گیا۔ پھر وہ تیسرے دن میرے پاس آئی اور کہنے لگی میرا ایک بچہ رہ گیا ہے، مجھے کوئی رقم دے دو۔ میں نے پھر وہی اظہار کیا، مگر وہ تیار ہوئی، بدن لرز رہا تھا اور آسمان کو دیکھ دیکھ کے رو رہی تھی اور کہہ رہی تھی یا اللہ میں مجبور ہوں۔ اس وقت مجھے احساس ہوا کہ یہ اس وقت میں بھی اللہ کو یاد کیا ہے، اور میں اتنی دولت ہونے کے باوجود اور میں اس کے بچوں کو اپنی ہر دھرمی اور نفس پرستی کے باوجود مرتا ہوا دیکھ رہا ہوں، پھر بھی مجھے اللہ یاد نہیں ہے۔ اس وقت میں یا اللہ میں نے تجھ سے لو لگائی تھی، یا اللہ مجھے معاف کر دے، اور میں نے اس عورت کو رقم دی اور اس نے اپنے مرتے ہوئے بچے کو بچایا، تجھے میرے اس عمل کا واسطہ۔ پہاڑ کے دہانے سے پتھر ہٹ گیا۔ عزیزان گرامی، مجھے اور آپ کو اللہ سے بات کرتے وقت اس بات کو بھی سوچنا ہے کہ یا اللہ تیری خاطر میں نے کیا دن گزارے ہیں، میری زندگی کون سے لمحات ہیں جو تیری خاطر گزرے ہیں۔ میرا اور آپ کا تو ایک لمحہ اگر اللہ کی خاطر گزر جائے تو اللہ غار کے دہانے سے پتھر ہٹا دیتا ہے۔ اب بھی سمجھ میں نہیں آتا کہ باب الحوائج کیوں کہتے ہیں، اب بھی کسی پر روشن نہیں ہے۔ جس کی ساری زندگی اللہ کی خاطر گزری ہو، 36 سال سے جس نے کربلا کا انتظار کیا ہو، اجرکم اللہ، آج 8 محرم ہے، آپ سب رونے کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ میں نے ایک مجلس میں شاید یہاں کہا ہے، ورنہ اگر تکرار بھی ہو تو مجھے معاف کیجیے گا، جب مصائب ہو رہے ہوں، لوگ رو رہے ہوں اور میری آنکھوں میں آنسو نہ آ رہے ہوں تو اس وقت میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، ایک دعا یہ بھی مانگا کریں کہ یا اللہ میری آنکھوں میں آنسو عطا فرما۔ یہ خود رونا، یہ خود آنکھوں میں آنسو آنا، یہ کم توفیق نہیں ہے۔ اچھا، جنہیں رونا نہ آ رہا ہو، میں نہیں کہہ رہا، معصوم نے کہا ہے، وہ رونے کی شکل بنائے، رونے کی شکل بنائے۔ بلند آواز سے روتے تھے اہل بیت، میرے مولا رضا کی خدمت میں دیبل خزائی آئے، کہا مولا میں نے آپ کے جد حسین کا مرثیہ لکھا ہے،
मौला रिजा ने फरमाया दे बिल जरा सब्र करो, अपनी एक कनीज को बुला के कहा पर्दा आवेजा करवाओ और हरम से कहो कि आके बैठ जाए, बीबियों से कहो कि आके बैठ जाए। एहतमाम शुरू कर दिया इमाम ने, कुर्सी लगवाई, एहतमाम कर रहे हैं, मजलिस हो रही है। देबिल खुजाई ने मरसिया पढ़ना शुरू किया, फातिम यबनतिल खैरे फंदुबी, ए बेहतरीन मखलूक की बेटी फातिमा जहरा जन्नतुल बकी को छोड़कर करबला आ जा। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह, अल्लाह किसी गम में न रुलाए। ए फातिमा जहरा करबला में आसमान से चांद के टुकड़े गिर रहे हैं। ए सैयदा करबला आ जाओ, एक जानिब तुम्हारा पोता अली अकबर एड़ियां रगड़ रहा है। ए सैयदा करबला आ जाओ, तुम्हारे कासिम पे घोड़े दौड़ाए जा रहे हैं। अजरकुम अल्लाह। ए फातिमा दे बिल मरसिया पढ़ा, ए फातिमा करबला आ जाओ, अजरकुम अल्लाह, ए फातिमा करबला आ जाओ, एक जानिब तुम्हारे अली असगर के गले पे तीर मारा जा रहा है। एक एक शहीद का हाल बयान करते हुए देबिल खुजाई ने आखिर में मरसिया मुकम्मल किया, सैयदा करबला आ जाओ, एक नशेब में हुसैन घोड़े से गिराया जा रहा है। यहां पर देबिल खुजाई ने मरसिया मुकम्मल कर दिया, इमाम की आंखों से आंसू जारी थे, बुलंद आवाज से इमाम रजा रो रहे थे, बीवियों के रोने की आवाजें बुलंद हो रही थी। जब देबिल खामोश हो गए तो इमाम रिजा ने फरमाया देबिल इसमें एक मिसरा, एक दो शेर और बढ़ा दो और कहो कि ए सैयदा जब करबला में रो चुको तो खुरासान में अपने गरीब बच्चे की खबर पर भी आ जाए। देबिल ने कहा मौला अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। देबिल ने कहा मौला मुझे नहीं मालूम बीबी के कौन से बेटे की खबर खुरासान में है। फरमाया मुझ गरीब की खबर खुरासान में बनेगी, मेरे जनाजे पे रोने वाली बहनें नहीं होंगी, मुझे गुर्बत में दफनाया जाएगा, मेरी माँ जहरा को मेरी कब्र पे आने की भी दावत दो। जैसे ही देबिल खुजाई ने ये दो मिसरे बढ़ाए ना, कह फातिमा जहरा जब करबला में रो चुको तो वो तूस में खुरासान में अपने फर्जंद अली इब्ने मूसर रजा की कब्र पे भी आना। जैसे ही देबिल ने ये कहा कनीज पर्दा हटा के बाहर आई और कहने लगी देबिल खामोश हो जाओ, मासूम कुम बेहोश हो गई है, भाई की खबर शहादत और गुरबत सुनकर अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। मैं कहूंगा हजरत मासूमा से अल्लाह आप सबको बीबी की ज्यारत का शरफ अदा करे, मैं कहूंगा बीबी से बीबी आपसे बर्दाश्त नहीं हुआ, सलाम हो जैनब कुबरा पर, 70 कदम के फासले से भाई को ज़िबा होते देखती रही। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। आज 8 मुहर्रम है, आज 8 मुहर्रम है। अज़ादारो सबसे बड़ा सहारा करबला में बीबियों के लिए और बच्चों के लिए इमाम हुसैन का वजूद था, सबसे बड़ा सहारा इमाम हुसैन का वजूद था, और हुसैन के लिए सबसे बड़ा सहारा अब्बास का वजूद था। क्या फरमाया अलान इनकसरा ज़ाहरी व किल्लत हीलती, अब मेरा हौसला खत्म हो गया अब्बास। मौला अब्बास के जाने पर फरमाते हैं अब मेरे हौसले टूट गए। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह, थकेंगे नहीं, मुझे चंद मंजिलों से गुजर कर मक्तल को और मसाइब को अपने बयान को मुकम्मल करना है। कभी गौर किया अपने हजरत अब्बास के मसाइब को सुनते हुए पढ़ते हुए कि आंख में तीर सिवाय अब्बास के किसी को नहीं लगा। मैं फिर गुजारिश करूंगा अगर रोना आ रहा हो तो तकल्लुफ नहीं कीजिएगा, आंख में तीर सिर्फ हजरत अब्बास के लगा है, सर पर गुर्ज हजरत अब्बास के लगा है, दोनों बाजू अब्बास के कलम हुए हैं, जमीन करबला पे मुंह के बल अब्बास आके गिरे हैं। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह।
یہ چار کیفیتیں حضرت کے علاوہ کسی اور کی نہیں ہیں۔ میں ایک عارف باللہ استاد فاطمینیہ آغائے پنہیان، ہمارے جو بزرگ علماء، اتقیاء علماء، صلحاء، عرفاء نے جو مصائب پڑھے نا، وہ میں بیان کر رہا ہوں۔ آنکھ میں تیر اس لیے لگا کہ حسن مشتبہ کے جنازے پہ تیر لگتے دیکھے تھے۔ میں نے مقتل میں پڑھا ہے، جب امام حسن کے جنازے پہ تیر برس رہے تھے تو مولا عباس نے تلوار نکال لی تھی۔ تو ایک مرتبہ ایک آواز آئی، عباس ٹھہرو، مڑ کر دیکھا تو مولا حسین کھڑے تھے۔ عباس عباس، یہ مدینہ ہے، کربلا نہیں ہے۔ وہ جو قلق تھا نا حضرت عباس کو، میں نے ان آنکھوں سے دیکھا ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اور میں کچھ نہیں کر پایا۔ اجر و کمل اللہ، اجر و کمل اللہ، تھک کر نہیں روئیں گے زدارو۔ آج تو مجھے زیادہ پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، بات اشاروں میں ہوگی۔ سر پر گرز کیوں لگا؟ علی کے فرق اقدس پہ تلوار لگتی ہوئی دیکھی ہے۔ عباس کچھ نہیں کر پایا، اللہ سے میرے بابا نے شجاع بچہ مانگا تھا، کہاں ہے تمہاری شجاعت؟ اجر و کمل اللہ۔ بازو اس لیے کٹوا دیے کہ پانی میں ہاتھ دیا تھا۔ کچھ دیر کے لیے صحیح، پانی کی ٹھنڈک نے سکون پہنچا دیا۔ اجر و کمل اللہ۔ میں اپنے دونوں ہاتھ کٹوا دوں گا اور سخت جملہ کہنے جا رہا ہوں، اللہ کرے میں بیان کر پاؤں۔ سخت جملہ کہنے جا رہا ہوں، 11 محرم سے لے کر اور شام پہنچنے تک زینب 3 مرتبہ اونٹ سے گری ہیں۔ زمین پر گروں گا، میرے بزرگ عالم پڑھ رہے تھے، ایک عارف یہ جملہ کہہ رہے تھے کہ امام حسین نے جناب عباس سے جو تلوار لی ہے اس کا ایک معروف سبب تو یہی ہے کہ عباس تمہیں جنگ نہیں کرنی ہے، عباس تمہیں جنگ نہیں کرنی ہے۔ دوسرا سبب بھی وہ بیان کر رہے تھے، دوسرا سبب یہ تھا کہ اگر تلوار لے جاتے ہوئے عباس کو بچے دیکھیں گے تو کہیں گے چچا جا رہے ہیں، اب حسین کا مددگار کون ہے؟ امام نے فرمایا جاؤ خیموں میں بچوں کو پیار کر کے آؤ۔ جب گئے ہیں نا، ایک ایک بچے کے سر پہ ہاتھ رکھ رہے تھے، شفقت سے بات کر رہے تھے، تو ایک بچے نے دامن پکڑ لیا اور کہنے لگے چچا اگر آپ واپس جانے کو جا رہے ہیں، واپس آنے کو جا رہے ہیں، تو پھر ہم سے ایسے رخصت کیوں ہو رہے ہیں؟ میرے مولا نے مشکیزہ لیا، میدان کربلا میں پہنچے، جیسے ہی علی کا شیر آتا ہوا دیکھا سپاہیوں نے نہر کا کنارہ چھوڑ دیا، مشکیزے کو بھرا، چلو میں پانی لے کر پوری دنیا کو اپنا اختیار دکھایا، اور اپنا اختیار دشمن پر بھی دکھایا، اپنے نفس پر بھی دکھایا، اور چلو میں بھرے پانی کو نہر کے حوالے کرتے ہوئے یہ اختیار بتایا کہ میں پی سکتا تھا مگر حسین پیاسا ہے، سکینہ پیاسی ہے۔ مشکیزے کو بھرا، چل رہے ہیں میرے مولا خیمہ گاہ کی طرف، گھوڑا تیزی سے دوڑتا ہوا جا رہا ہے، پسر سعد نے آواز دے کر کہا اگر پانی پہنچ گیا تو یہ جنگ کئی دنوں پر طویل ہو جائے گی، ہمیں جنگ آج تمام کرنی ہے، پیاسا رہنے دیا جائے۔
سنیں گے زدارو مختلف ظالم تلواروں کو لے کر درختوں کے اوٹ میں آنا شروع ہوئے. حضرت عباس کا گھوڑا ایک جگہ سے گزرا تو حکیم ابن طفیل نے سیدھے ہاتھ کو قلم کر دیا. میرے مولا عباس نے مشکیزے کو دوسرے ہاتھ میں لیا. کچھ اور آگے بڑھے تو ابن جمع نامی شخص نے دوسرا بازو بھی قلم کر دیا. اب جیسے کوئی شکار کو اپنے دہن میں شیر دبا کے جا رہا ہو, جیسے شیر شکار کو دبا کے جا رہا ہو, ایسے مشکیزے کے دہنے کو اپنے دہن میں دبایا ہوا ہے اور اپنے آپ سے کہہ رہے ہیں یہ مجھے قتل بھی کر دیں گے تو پانی ضرور پہنچاؤں گا. آرزو دیکھی حضرت عباس کی. ایک مرتبہ ایک سنسناتا ہوا تیر آیا, تیر کا مشکیزے میں لگنا تھا, یہ پانی نہیں بہ رہا تھا, عباس کی آس بہ رہی تھی. گھوڑے کو آواز دے کر کہا میں اس قابل نہیں ہوں کہ خیمے میں جاؤں. سنیں گے عزادارو, گھوڑے نے اپنا رخ موڑا, ایک تیر آ کے آنکھ میں لگا. اب میں رونے والوں سے پوچھوں جس کے ہاتھ نہ ہو وہ آنکھ سے تیر کیسے نکالے گا. ایک مرتبہ اپنے دونوں گھٹنوں کے درمیان تیر کا پھل لینا چاہا, جیسے ہی جھکے ہیں سر پہ گرز آ کے لگا. اب میرے مولا عباس نے یہ نہیں کہا مولا میری مدد کیجیے گا, علی اکبر کے جانے سے جس کی آنکھوں کا نور چلا گیا ہو, آواز دے کر کہا میرا سلام آخر. تھکیں گے نہیں عزاداروں, مجھے دو منزلیں اور لینی ہیں. آپ کی آوازیں بلند ہیں, گریہ بھرپور ہے, اللہ آپ کو اس کا اجر و ثواب عطا فرمائے. جو حاجتیں لے کر آئے ہیں مولا عباس کے صدقے میں آپ کی حاجتیں پوری ہوں. جیسے ہی میرے مولا عباس نے آواز دی مولا میرا سلام آخر, حسین گھوڑے پر بیٹھے, زلجنا کو آواز دے کر کہا میرے بھائی تک مجھے پہنچا. گھوڑا دوڑتا ہوا جا رہا ہے, تیز چلتا ہوا گھوڑا ایک مرتبہ رک گیا. امام نے تعجب سے زلجنا سے کہا زلجنا میرا بھائی بلا رہا ہے. سنیں گے گھوڑے نے ایک جانب اشارہ کیا, کیا دیکھا, حسین نے عباس کا کٹا ہوا بازو تڑپ رہا. گھوڑے سے اترے, اپنے بھائی کا بازو اٹھایا, پھر گھوڑے پر بیٹھے. زلجنا کچھ آگے گیا, پھر رکا, پھر اس نے ایک جانب اشارہ کیا, امام نے دوسرا کٹا ہوا بازو دیکھا, دونوں بازو اپنے بھائی کے اٹھا کر میرے مولا چلے ہیں. اب میں رونے والوں سے سوال کروں, اب کیا احساس ہوں گے مولا حسین کے, جس کے ہاتھ کٹ گئے وہ گرا کیسے ہوگا. پہنچے ہیں عباس کے لاشے پر, میرے مولا نے میرے مولا عباس کا سر اپنی آغوش میں لے لیا. مولا عباس نے سر ہٹا دیا, پھر آغوش میں لیا, پھر سر ہٹایا, کہا عباس تم اپنا سر ہماری آغوش سے کیوں ہٹاتے ہو. کہا مولا یہ شہزادوں کی جگہ ہے, یہ سکینہ کی جگہ ہے. اجر و کمل اللہ, مجھے ایک منزل اور لینے دیجئے. سنیں گے عزادارو, بزرگوں نے یہ مصائب پڑھے ہیں. فرمانے لگے عباس میری ایک آرزو ہے, مجھے بھائی کہہ دو. ساری زندگی مولا کہنے والا عباس, یہاں بھائی کہا وہاں روح پرواز کر گئی. وصیت فرمائی تھی میرا لاشا نہ لے جائیے گا, لاشا نہر کے کنارے چھوڑا, علم اٹھایا, خیمہ گاہ کی طرف حسین بڑھے, سکینہ نے بچوں کو بلایا, میرا چچا پانی لے آیا, ننے بچے خالی کودے, اے سکینہ اب عباس کا انتظار نہ کرو. ماتم حسین,